جی السلام علیکم جی، یہ جناب یہ چشتی صاحب ہیں اور یہ جناب ڈاکٹر صاحب مقصود صاحب نے، ڈاکٹر مقصود صاحب نے جناب، اور یہ ہمارے پاکستان کے صدر صاحب ہیں، یہ ہمارے صدر صاحب ہیں جناب رانا ولی صاحب، جناب یہ جو ہیں یہ فاروق صابری صاحب ہیں، یہ انہوں نے ہمیں آج منال میں جو ہے نا بڑا اچھا بوفا دیے نے جناب، انہوں نے جناب چیئرمین صاحب جناب، خالد صاحب نے جناب، جناب رانا صاحب نے جناب، رانا اسلم صاحب نے جناب، زہیر صاحب نے ماشاء اللہ جی بہت خوبصورت نے، یہ جناب باسکٹ پہنی ہوئی ہے بڑی زبردست انہوں نے، اور یہ میں ہوں اور یہ پارٹی ہے، یہ میں ہوں، یہ پائی ہے، یہ ہم سب کی پائی ہے ماشاء اللہ جی، اور جناب یہ جو کھانا سب نے کھا لیا ہے، یہ برتن ویسے پڑے ہوئے ہیں، اور جناب جی یہ پھر چیئرمین کی طرف ہم آ رہے ہیں، اور کمال ہے جی اتنا مزہ آیا، لائیو میوزک چل رہا ہے اور لائیو میوزک بھی چل رہا ہے، اور یہ لوکیشن ہے لبرٹی کے اوپر کی، میں ڈگنا تھلے، میں ڈگ پاؤں گا تھلے یار، جی جی ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ جی آج صابری صاحب نے کمال کر دیا جی، ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے، منال میں آنے کا ہمیں کافی دیر سے یہ زور لگا رہے تھے، کافی دیر سے یہ کہہ رہے تھے، لیکن پروگرام بتا، لیکن آج اس پروگرام کو اتنی شکل دے دی گئی ہے، یہ میں ہوں اور جناب سب دوستوں کو السلام علیکم، ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ بہت خوبصورت آبادی، زندگی میں نے اتنے مزے لیے ہیں، لیکن یہ کمال کا مزہ تھا جی، السلام علیکم۔